जुड़वा बच्चे किस घर में पैदा होते हैं? नाजरीन, लोग अक्सर ये सवाल करते हैं, दुनिया में जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं? यानी कि किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा हों तो इसकी क्या वजह होती है? कुछ लोग कहते हैं कि अगर औरत ताकतवर और मजबूत हो तो ऐसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। वहीं पर कुछ लोग कहते हैं अगर मर्द मजबूत और ताकतवर हो तो इस मर्द के घर जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हवाले से इसी बात के बारे में बताने वाले हैं, किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे कब और क्यों पैदा होते हैं, और इसके साथ साथ कुछ साइंसी वजूहात से भी ये जानेंगे कि किस औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। नाजरीन, औलाद अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में से एक नेमत है, और अगर किसी घर जुड़वा बच्चों की पैदाइश हो जाए तो इस इंसान की खुशी दुगनी चुगनी हो जाती है। अक्सर शादीशुदा मर्द और औरत जुड़वा बच्चे की पैदाइश के ख्वाहिशमंद होते हैं। जुड़वा बच्चों की पैदाइश को लेकर हमारे माशरे में न जाने कितनी बातें बनी हुई हैं। कोई कहता है अगर औरत ताकतवर और मजबूत हो तो जुड़वा बच्चे पैदा करती है। वहीं पर कोई कहता है कि अगर बीवी से बार बार यानी हद से ज्यादा हम बिस्तरी की जाए तो फिर भी जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आइए अब आपको हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के हवाले से बताते हैं कि जुड़वा बच्चे आखिर क्यों पैदा होते हैं। नाजरीन, अरब में एक शख्स बेटियों से सख्त नफरत करता था। बेटियों की पैदाइश को वो अपनी मर्दानगी पर दाग और अपने खानदान के लिए जिल्लत और शर्मिंदगी का बाइस समझता था। इसके यहाँ जब भी बेटी पैदा होती तो वो इस जिल्लत और शर्मिंदगी से बचने के लिए बेटी के पैदा होते ही रात की तारीकी में इसे जिंदा दरगोर कर देता। एक बार अल्लाह ताला ने इसको 2 बेटियों के साथ नवाजा। जुड़वा बेटियों की पैदाइश पर इसे बहुत दुख हुआ। गुस्से की हालत में दोनों बेटियों को उठाकर कब्रिस्तान का रुख किया। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को जैसे ही इस बात का इल्म हुआ, आपने कब्रिस्तान का रुख किया और शख्स के पास पहुंचे और फरमाया, ऐ बदबख्त इंसान, क्या तुझे रसूल खुदा का ये फरमान मालूम नहीं कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं? तुम्हारे घर अल्लाह की 2 रहमतें नाजिल हुई हैं। फिर फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना, अल्लाह ताला हर किसी के घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश नहीं फरमाता और अल्लाह ताला हर किसी को बेटी भी अता नहीं फरमाता, बल्कि अल्लाह ताला जिस शख्स पर राजी होता है सिर्फ इसी को बेटी की रहमत और जुड़वा बच्चे अता फरमाता है, और अल्लाह ताला जिस शख्स को जन्नत में दाखिल करना चाहता है सिर्फ उसी शख्स के घर में 2 बेटियां एक साथ पैदा फरमाता है, और अल्लाह ताला को जिस शख्स की आखिरत नेक मकसूद हो इस घर में बेटियों जैसी रहमत नाजिल फरमाता है। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते सुना है, जिस इंसान ने अपनी बेटियों की अच्छी तरह परवरिश की और इनकी शादियां की तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान पर जन्नत को वाजिब कर देता है। ऐ शख्स, याद रखना, नबी करीम ने फरमाया है, बेटे नेमत बनकर नाजिल होते हैं और बेटियां रहमत बनकर नाजिल होती हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बातें सुनकर इस जालिम को रहम आ गया और वो फौरन आपके कदमों में गिरा और ज़ारों की तार रोने लगा और अर्ज किया, या अली, मुझे मुआफ कर दें और अल्लाह ताला से मेरे इन गुनाहों की बख्शिश की दुआ करें। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, जाओ और इन बच्चियों को इनकी माँ के हवाले कर दो, फिर मेरे पास मस्जिद में आ जाओ। ये कहकर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो मस्जिद की जानिब चल दिए। वो शख्स दोबारा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की खिदमत में पहुंचा और अर्ज किया, या अली, जब एक औरत हामिला हो जाए तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि इस औरत के हमल से लड़का पैदा होगा या लड़की, या जुड़वा बच्चे पैदा होंगे? तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ शख्स, उस बात को अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता, क्योंकि गैब का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। ऐ शख्स, अगर कोई गैब के इल्म का दावा करे तो वो झूठा और मुशरिक है और इसका ठिकाना जहन्नम की भड़कती हुई आग है। इसके बाद आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, मैं तुम्हें एक निशानी बताता हूँ जिससे तुम पता लगा सकते हो कि इस औरत के यहाँ लड़का पैदा होगा या लड़की, या फिर जुड़वा बच्चे पैदा होंगे। ऐ शख्स, याद रखना, जब कोई मर्द अपनी औरत के करीब जाए
اور اس ہم بستری کرنے لگے تو وہ دیکھ لے کہ اگر مرد کی منی عورت کی منی پر غالب آ جائے تو سمجھ لینا کہ عورت کے اس حمل سے لڑکا پیدا ہوگا، اور اگر عورت کی منی مرد کی منی پر غالب آ جائے تو لڑکی پیدا ہوگی، اور اگر مرد اور عورت دونوں کی منی ایک دوسرے کے سامنے آ جائیں تو جڑواں بچے پیدا ہوں گے۔ اے شخص، اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کے اندر 80,000 مخلوق کو پیدا فرمایا۔ اس میں سے 20,000 مخلوقات صرف وہ ہیں جو صرف پانی میں رہتی ہیں، یعنی دریاؤں اور سمندروں میں۔ اے شخص، یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا ہے، یعنی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے۔ دونوں جوڑوں میں اولاد کی محبت ڈال دی ہے تاکہ وہ قیامت تک ان کی نسل باقی رہے۔ اور دوسری 80,000 مخلوقات میں سے ایک مخلوق اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے جو اس زمین پر رہتی ہے، جو کہ انسان ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر بھی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے۔ ناظرین، اس پوری کائنات میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جس کا نہ کوئی باپ ہے، نہ جس کی کوئی اولاد ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ کائنات کی تمام مخلوقات کا صرف وہی خالق اور رازق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، غیب کا علم صرف میرے پاس ہے، میں ہی جانتا ہوں کہ عورت کے پیٹ میں ہونے والا بچہ لڑکا ہے یا لڑکی، اور میں جسے چاہوں بیٹا عطا کروں اور جسے چاہوں بیٹی عطا کروں، جسے چاہوں جڑواں بچے عطا کروں، اور جس کو چاہوں اولاد جیسی نعمت سے محروم رکھتا ہوں، یعنی کہ بانجھ بنا دیتا ہوں۔ مسجد میں موجود تمام لوگ منتظر دیکھ رہے تھے کہ اتنے میں ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کی، یا امیر المومنین، میرا بچہ اکثر بیمار رہتا ہے اور ہر وقت روتا رہتا ہے، بہت علاج کرایا مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا، آپ ہی مجھے بتائیں کہ میں آخر کیا کروں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم اپنی بیوی سے کہو ہر روز اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر ایک بار سورہ فاتحہ دم کرے، کیونکہ بہن نے رسول خدا سے سنا ہے کہ سورہ فاتحہ میں ہر بیماری کا علاج ہے۔ پھر فرمایا، اگر تم مردے پر 70 بار سورہ فاتحہ دم کرو اور وہ کھڑا ہو جائے تو تعجب نہیں کرنا، کیونکہ اس سورہ میں اسم اعظم ہے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اپنی بیوی سے کہو کہ وہ اپنے بچے کو بائیں جانب سلایا کرے، کیونکہ بچہ جب اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تب وہ ماں کے دل کی دھڑکن کو سنتا ہے، جسے سن کر وہ سکون محسوس کرتا ہے اور دھڑکن کی آواز سے مانوس ہو جاتا ہے، مگر جب وہ پیدا ہونے کے بعد ماں کے جسم سے جدا ہو جاتا ہے تو اسے وہ آواز سنائی نہیں دیتی، جس سے بچہ بے چین ہو جاتا ہے اور رونے لگتا ہے۔ اس لیے اگر عورت بچے کو بائیں طرف سلائے گی تو وہ ماں کے دل کے قریب رہے گا اور دل کی دھڑکن کو محسوس کرتا رہے گا اور سکون سے رہے گا۔ اب ناظرین، آپ کو سائنسی تحقیق کے حوالے سے چند حقائق کے بارے میں بتاتے ہیں کہ آخر سائنس اس معاملے میں کیا کہتی ہے، یعنی کہ جڑواں بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں۔ ناظرین، حال ہی میں جڑواں بچوں پر کیے گئے ایک تازہ سروے میں بتایا گیا ہے کہ جڑواں بچے 2 قسم کے ہوتے ہیں۔ پہلی قسم کے وہ بچے جو ہو بہو ایک جیسے لگتے ہیں، یعنی کہ دونوں کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، اور دوسری قسم کے جڑواں بچوں کی شکل و صورت میں کافی فرق ہوتا ہے، جن کی شکل میں تو کیا بلکہ گھر کے کسی فرد سے بھی نہیں ملتی۔ جڑواں بچے پیدا ہونے کے اس سروے میں سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جس عورت کا باڈی ماس انڈیکس بڑھ جاتا ہے تو ایسی عورت کے ہاں جڑواں بچے پیدا ہوتے ہیں، یعنی باڈی ماس انڈیکس 30 یا اس سے زیادہ ہو جائے تو پھر ایسی عورت کے ہاں جڑواں بچے پیدا ہونے کا امکان کافی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ دوسری وجہ اس سروے میں یہ بتائی ہے کہ اگر کسی فیملی کی ہسٹری میں جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی ہو تو اگلی نسل میں جڑواں بچے پیدا ہونے کا امکان 60% تک بڑھ جاتا ہے۔ اس سروے میں جڑواں بچے پیدا ہونے کی تیسری وجہ جو بتائی گئی ہے وہ ہے عمر رسیدگی، یعنی عمر کا زیادہ ہو جانا۔ سائنس کہتی ہے کہ اگر ماں کی عمر 30 سال سے زیادہ ہو تو اس کے حمل ٹھہرنے کی صورت میں جڑواں بچوں کی پیدائش کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ 30 سال سے زیادہ عمر کی عورت میں
ایک سے زیادہ انڈے خارج ہوتے ہیں۔ عام طور پر لمبے قد، صحت مند جسامت والی عورت کے جڑواں بچے کے پیدا کرنے کے امکان چھوٹے قد اور کمزور جسامت والی عورت کے مقابلے میں کم ہوتے ہیں، یعنی وہ عورت جن کا وزن اور قد کم ہو، ان میں جڑواں بچوں کی پیدائش کے امکان زیادہ ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ چند نشانیاں جس سے یہ پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس گھر میں جڑواں بچوں کی آمد ہونے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام بے اولاد جوڑوں کو اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ ناظرین، آپ کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 مبارک ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔